बना देता। सहाबा का ये अकीदा है, नबी मुख्तार कुल है, नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। प्यारो, जिस महफिल में हम सब आए, बताया गया इस साले सवाब की महफिल है। मरने के बाद इसाले सवाब का सिस्टम शुरू होता है, क्योंकि लोग समझते मरने के बाद ही, लेकिन सूफिया फरमाते जिंदगी से शुरू हो जाता है, जिंदगी से शुरू हो जाता है। अब आप इंसान कब्र में गया, जाने के बाद कुछ लोग कहते हैं भैया देखो अल्लाह ताला को राजी रखो, खुश रखो, उसकी इबादत करो, बस तुम्हारा काम हो गया। मैं कहता हूं अगर मसला अल्लाह ही तक होता तो कब्र में जो तीसरा सवाल है, कब्र में तीसरा 3 सवाल है ना, मन रब्बु का, तुम्हारा रब कौन है? अल्लाह। मेरा रब भी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है, बस काफी, खत्म, खलास। नहीं, दूसरा पूछा जा रहा है मा दीनो का, तुम्हारा दीन क्या है? इस्लाम खत्म हो जाना चाहिए ना अब तो। जो लोग कहते हैं हुजूर की कहाँ जरूरत है। तीसरा सवाल आ रहा है माँ कुन्तु तकूल फी हक़्क़ि हाज़िल रजुल, इस मर्द के बारे में तो क्या कहता था? सुभान अल्लाह। कुन्तु, क्या तू कहता था इस मर्द के बारे में? मेरे प्यारों, अगर सब अल्लाह ही तक था मामला, तो इस मर्द के बारे में क्या कहता रहे, सवाल पूछा क्यों जा रहा है? पूछा क्यों जा रहा है? मैं कहता हूं यही तीसरा सवाल सबसे अहम सवाल है। इसी में फैसला हो जाएगा जन्नती कौन, जहन्नमी कौन। पहला 2 तो सब मार के आ जाएंगे, हाँ हाँ अल्लाह है और दीन इस्लाम है, तीसरे में अटकेंगे, तीसरे में अटकेंगे। अब जिसने कहा था नौज बिल्ला मेरे भाई की तरह, जिसने जो कहा था उसी अंदाज में जवाब देगा। मेरे इमाम ने तभी तो वसीयत की थी, ऐ लोगों मैं जब दुनिया से जाऊं मेरी कब्र इतनी गहरी खोदना ताकि जब मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ लाए, जिस तरह अहमद रजा सौदागरान में खड़े होके सलाम पढ़ता था, इसी तरह जलवे मुस्तफा को देख के खड़ा हुआ। देखो बाबू, एक बेचारा गूंगा है क्या, उसको इतनी ताकत है, तो तुम लोग काहे को खामोश? तुम्हें कोई ऐसा नहीं किया? हैदर कतार के नाम पर कोई नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, मन कुंतु मौला, मन कुंतु मौला, दामाद पैगंबर, दामाद पैगंबर, ज़हरा का शौहर, ज़हरा का शौहर, हुजूर रईसुल आलम। उसी में फैसला हो जाएगा। आला हज़रत की जुबान में कहा जाए, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी दूर हो हम रसूलुल्लाह के, जन्नत रसूलुल्लाह। तीसरा सवाल सबसे अहम है मेरे दोस्तों, ये मौत एक ऐसा सफर है जो सबको करना है। अमीर हो, गरीब हो, झोपड़ी में हो, सरहद में हो, महल में हो, शीश महल में हो, जितनी चीजें जमीन पर हैं, इन सब को सफर करके जमीन के नीचे कोई भी आदमी कह नहीं सकता है कि मुझे मौत नहीं आने वाली, आना ही आना। वो यही सफर है। मौत तो इसलिए लगती है भली हमको, मगर
بعد مرنے کی جو دیدار تمہارا ہوگا. یہ سفر کون سا سفر ہے؟ حضور سے ملاقات کا سفر ہے. اچھا، ہر سفر کی اپنی اپنی چیزیں ہوتی ہیں. آپ لوگ سفر کرتے ہو کہ نہیں؟ تو سب سے پہلے کیا رکھتے ہو سفر میں؟ سب سے پہلی چیز آپ کے دماغ میں کیا آتی ہے؟ چاہے آپ کو مالدہ جانا ہو، ہاوڑا جانا ہو، فرکھا جانا ہو، کچھوجا شریف جانا ہو، کہیں بھی جانا ہو، سب سے پہلی چیز دماغ میں کیا آتی ہے؟ کوئی مقصد. مقصد تو پہلے آئے گا تب تو سفر بنے گا. سفر میں جب آپ نکل رہے ہو پہلی چیز کیا دماغ میں آتی ہے؟ کھانا. پہلی چیز گاندھی جی یاد آتے ہیں. ٹکا. صحیح بات ہے. مقصد تو بہت ہے، مقصد تو سب کا ہے، امبانی بن گئے، نکل گئے سفر میں، لیکن ٹکا بتاتا ہے کہاں تک تم کو جانا ہے. صحیح بات ہے کہ نہیں؟ لیکن ہم ایمان والے امبانی سے بھی بہت بلند ہے مالی اعتبار سے. سبحان اللہ سبحان تو اللہ. دنیا کا پیمانہ بنانا کہ امیر غریب کی پہچان دولت سے ہوتی ہے. صحابہ کے زمانے میں، قرآن کے زمانے میں، قرآن سے اگر پوچھو امیر کون، غریب کون، طاقتور کون ہے، میرے پیارو تو قرآن فرماتا ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. بھلے تم جھوپڑی میں ہو اور قرآن تمہاری بلندی کا نغمہ گاتا ہے اگر تم ایمان کے ساتھ جھوپڑی میں رہتے. ایمان سے بڑی کوئی دولت ہے ہی نہیں. سب سے بڑی دولت ایمان کی ہے. کوئی اگر کہے یار اس کو دیکھو کتنا بڑا آدمی ہے، ترنت اس سے پلٹ کے کہنا اس سے بڑا تو میں ہوں. کیوں؟ کہا اس لیے میں بڑا ہوں کیونکہ ایمان میں اس سے زیادہ ہوں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مفہوم حدیث ہے کہ میری محبت غریبوں میں تلاش کرو. کس میں تلاش کرو؟ غریبوں میں، غربت میں تلاش کرو. امیر کو کہاں فرصت ہے محفل میں آنا؟ وہ تو یہی فکر میں ہوں گے زمین پر کیسے بیٹھیں گے، کیا ہوگا، یہ ہو. غریب تو بیچارہ بیٹھ گیا، مسکرا کے بیٹھا، پوری محفل سنا، شکنی کھایا، چلا گیا. امیر صاحب تو کرسی کی انتظاری میں رہ گئے. میں نے کہا تو بیٹھا تو کیسے؟ کہا جامی میاں میں آپ محفل میں رہی، مصطفیٰ کی محفل میں زمین پر بیٹھا. تو لوگ کہتے ہیں آج ہماری محفل میں بڑے بڑے لوگ نہیں آتے ہیں، انجینئر نہیں آتے، ڈاکٹر نہیں آتے. میں نے کہا ان کی تقدیر میں لکھا ہی نہیں ہے. ہاں، محبوب کی محفل میں سب نہیں آ سکتے، وہی آتے ہیں جو سب پہ بھاری ہو. سب کے حصے کی بات نہیں ہے. یہی تو کفار مکہ نے بھی کہا تھا کہ ہم بھی نبی پاک سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن وہ بلال، وہ سلمان، وہ سعد بن ابی وقاص، یہ ایسے غریبوں کے ساتھ ہم زمین پر نہیں بیٹھ سکتے. تو ان کی دولت انہیں جہنم میں لے گئی. وہ بلال کی محبت تیرے رسول بلال کو کعبے کی چھت پر کھڑا کر کے آقا نے بتا دیا کہ عظمت بلال کو دیکھو کہ اس کے اندر میری محبت تھی. اس محبت کا صلہ اللہ نے ایسا دیا کہ کعبہ نیچے ہے، بلال کا قدم اوپر. کعبہ نیچے ہے، بلال کا قدم. جب ایک غلام کا قدم اتنا بلند ہو سکتا ہے، ایک غلام، کالا حبش کا غلام، اس کا قدم اتنی برکت والا کہ خدا کا گھر نیچے ہے، بلال کا قدم اوپر. تو جو مصطفیٰ کے قدموں سے لگ جائے اس کے قدم کا کوئی مثال نہیں، تو مصطفیٰ کے قدم کا عالم کیا ہوگا. تبھی میرا امام عقیدہ دیتا ہے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کی ٹھوکر پہ ادار جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ دے. میرے پیارو، ان کا قدم